नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो सफ़रुल मुज़फ़्फ़र की पहली जुमेरात के हवाले से एक ऐसा वजीफ़ा है कि अगर आप कुछ बोले बगैर इस अमल को कर लेते हैं, यानी पढ़ते वक्त आप बातचीत नहीं करते बल्कि सिर्फ और सिर्फ आप एक तस्बीह इस अमल की कर लेते हैं जुमेरात के दिन में, तो इंशाअल्लाह ताला उसके बाद आप अल्लाह ताला से जो भी बात आप अपने मुंह से निकालेंगे आपकी वो बात फौरन से पूरी हो जाएगी। अल्लाह ताला से जो भी मांगेंगे अल्लाह ताला आपको वो अता फरमा देंगे। अल्लाह ताला आप पर नजर खास अपनी कर देंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला की खसूसी नजर और खसूसी इनायत अल्लाह पाक आप पर फरमाएंगे। बहुत ही खूबसूरत सा अमल है, बहुत ही प्यारा सा अमल है। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा और इंशाअल्लाह ताला इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बतलाया हुआ तरीकाकार जो कि तिरमिज़ी शरीफ में है कि हमें दुआ किस तरह से मांगनी चाहिए। हमारी दुआएं कबूल ना होने की एक वजह ये भी है कि हमें दुआ मांगनी ही नहीं आती। तो इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तरीकाकार जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है वो आपसे जिक्र करूंगी ताकि आपको पता चल सके कि कौन सी दुआ जो है वो फौरन से अर्श पर पहुंच जाती है और अर्श से आपके लिए आपकी किस्मत के फैसले उतरना शुरू हो जाते हैं। तो गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का अमल जुमेरात के हवाले से खास है, सफरुल मुज़फ़्फ़र की पहली जुमेरात के हवाले से। जो भी इसमें ये अमल करेगा तो एक जगह पर बैठकर जब ये अमल करता है बातचीत किए बगैर, तो उस बातचीत के बगैर वो जो भी कलिमा अपने ज़बान से निकालता है तो अल्लाह ताला उसको वो अता फरमा देते हैं। अल्लाह ताला की नज़र रहमत में होता है, नज़र ख़ास में होता है। हत्ता कि यहाँ तक फरमाया गया कि जो इस अमल को जुमा के दिन में एक तस्बीह कर लेता है तो अल्लाह ताला उसको मुस्तजाबुल दावत बना देते हैं, यानी वो बंदा जिसकी दुआएं अल्लाह कभी रद्द नहीं फरमाते हैं। उससे पहले मैं आपसे तरीक़ेकार जिक्र कर दूं दुआ मांगने का। हज़रत फ़ज़ाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ रखते थे कि एक शख्स आया, इसने नमाज पढ़ी और नमाज के बाद कहा अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, खुदाया मेरी मग़फ़िरत फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर इनसे कहा तुमने मांगने में जल्दबाजी से काम लिया है। जब नमाज पढ़कर मुसल्ले पर बैठो तो पहले खुदा की हम्द व सना बयान करो, फिर दरूद शरीफ पढ़ो, फिर दुआ मांगो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा ही रहे थे कि दूसरा आदमी आया, इसने नमाज पढ़कर मुसल्ले पर बैठ गया, खुदा की हम्द व सना बयान की, दरूद शरीफ पढ़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब दुआ मांगो, दुआ कबूल होगी। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है। खुदा ताला से इंसान हर वक्त हर आन दुआ मांगता रहता है और अल्लाह पाक अपने बंदों की फरियाद सुनने से कभी नहीं उकताते हैं। अल्लाह ताला वो दुआएं जो इंसान दिल से अल्लाह ताला के साथ लगाव रख कर मांगता है वो दुआएं जल्द कबूल होती हैं और अल्लाह ताला जो इंसान की उन दुआओं को जल्दी कबूल फरमाते हैं जो कि उसने लगन से अल्लाह को माबूद मानते हुए अल्लाह ताला को मांगी हुई होती हैं। अल्लाह ताला से राज़ो न्याज करते हुए अल्लाह ताला से इस तरह से गुफ्तगू करे कि खुद को मस्कीन बनाकर अपनी हाजतें अल्लाह के हजूर रखता रहे, अल्लाह ताला से खसूसी करम मांगता रहे। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि अल्लाह ताला आसमान से उसके लिए अपनी रहमतों को नाजिल फरमाते हैं, उसकी पुकार को सुनकर उसकी दुआओं को कबूल फरमाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को फरमाया कि ए मेरे बंदो मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार का जवाब दूंगा। तो इंशाअल्लाह ताला जो इंसान खशू खजू से अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को जरूर कबूल फरमाते हैं। अब जब आपसे आज का वजीफा जो मैं आपसे शेयर करी हूँ अल्लाह ताला के दो नामों के साथ खास है, बहुत ही खूबसूरत नाम है। जिस इंसान के दिल में इन नामों की खासियत समा गई, जो इन नामों को समझ गया, इन नामों के तासीर को समझ गया, तो उसकी दुनिया ही बदल जाएगी इंशाअल्लाह। अपनी जिंदगी में इसके असर को महसूस करेगा। नबी करीम
کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اللہ پاک کے اسماء کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنے کی تلقین فرمائی ہے۔ باقی نفع اور نقصان یہ سب اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے، اس لیے وہی وظیفہ، وہی ورد، وہی دعا اثر کرتی ہے جس کا مقصد اللہ کو راضی کرنا ہو۔ سب سے پہلے آپ کا مقصد جو ہے وہ اللہ کی رضا حاصل کرنا ہو، دوسرے درجہ پر آپ کا مقصد اپنی حاجت کو طلب کرنا ہو۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب اللہ تعالیٰ راضی ہو جائیں گے تو سارے خواص، سارے فوائد آپ کو نصیب ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن اگر اللہ ہی راضی نہیں ہوا تو پھر آپ کو وظائف کا کیا فائدہ، خواص کا کیا فائدہ؟ گناہ کیے چلے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رضا کی کوئی فکر ہی نہیں ہے، تو پھر کیا فائدہ ہے ہمارا جو ہے وہ وظائف کرنے کا؟ وہ تو ایسے ہی ہے کہ ہم منہ سے کھانا کھانے کی بجائے ہم کان میں یا ناک میں گھسا رہے ہیں، تو ہمیں وہ فائدہ نہیں دے گا۔ تو سب سے پہلے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں قبول ہوں تو اپنے ہر وظیفے کو صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھنا شروع کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آپ کا مقصد ضرور حاصل ہوگا۔ دوسرے نمبر پر اپنے مقاصد کو صرف اور صرف وظائف اپنے پاک مقاصد کے لیے ہی استعمال کریں، کسی ناپاک ارادے کے لیے، کسی ناپاک مقصد کے لیے وظائف کو یا اللہ کے ناموں کو پڑھنا جائز نہیں ہے۔ تو آج کا وظیفہ جو اللہ تعالیٰ کے نام، دو نام ہے، وہ ہے یا سمیع یا بصیر۔ اللہ پاک کے دو نام ہیں، یا سمیع البصیر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کی آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے، یا سمیع، یا سمیع کا مطلب ہے خوب سننے والا، یا بصیرو کا مطلب ہے خوب دیکھنے والا۔ اب جس انسان کے دل میں اس خواص کی اہمیت آ گئی، جو یہ سمجھ گیا کہ میرا اللہ مجھے دیکھ بھی رہا ہے، سن بھی رہا ہے، تو انشاءاللہ اس کی دعا کبھی رد نہیں ہوگی۔ اس کے حوالے سے اکابرین کا فرمانا ہے کہ جو کوئی جمعرات کے دن میں اس کو کرتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ایک تسبیح پڑھنے پر ہی اللہ پاک اس کو مستجاب الدعوات بنا دیتے ہیں۔ جو کوئی اس کو ایک تسبیح نہیں کرتا بلکہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھنا شروع کر دیتا ہے تو انشاءاللہ جس بھی مرض کے لیے پڑھے تو اللہ پاک اس کو شفا عطا فرمائیں گے۔ حتیٰ کہ یہ فرمایا گیا کہ اگر کسی کو کم سنائی دیتا ہے اور وہ اس کا ورد جاری رکھتا ہے یا سمیعو یا بصیرو کا، تو اللہ تعالیٰ اس کو اس مرض سے شفا عطا فرما دیتے ہیں۔ ایک اور قول مبارک کے مطابق جو کوئی جمعرات کے دن میں 100 مرتبہ اس کو پڑھے اور پڑھتے وقت بات چیت ہرگز نہ کرے، یعنی کہ بالکل خاموشی سے، خشوع سے ان الفاظ کو محسوس کرتے ہوئے آنکھوں کو بند کر کے، اور جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگنے کا طریقہ بتلایا ہے اسی طریقہ پر عمل کرے کہ مصلی پر بیٹھ کر اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ بھیجے، پھر اس کے بعد ایک تسبیح یا سمیع یا بصیرو یا سمیع یا بصیرو کی کرے اور محسوس کرے کہ میرا اللہ مجھے سن رہا ہے، میں اللہ کے دربار میں موجود ہوں، میرا اللہ سامنے ہے اور میں اللہ سے مانگ رہا ہوں، میں اللہ کو سننے والا، دیکھنے والا۔ کیونکہ انسان جب اللہ کے خواص کو محسوس کرتا ہے تو اس کو اس کے فائدے حاصل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اکابرین کا کہنا ہے کہ جیسے ہی اس کی تسبیح مکمل ہوگی پھر اس کے بعد جو بھی اس کی دعا ہوگی وہ اپنی زبان سے نکالے گا تو اس کی دعا فوراً سے قبول ہو جائے گی۔ انشاءاللہ جو مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرما دیں گے۔ اس کے علاوہ فرمایا گیا ہے کہ جمعرات کے دن میں اس کو 100 مرتبہ پڑھنے پر اللہ تعالیٰ اس کو اپنی نظر خاص سے نوازیں گے، اور فرمایا گیا ہے 100 مرتبہ پڑھنے پر اللہ تعالیٰ اس کی نگاہ میں انشاءاللہ روشنی پیدا فرمائیں گے، دل میں نور پیدا فرمائیں گے، اسے صالح اقوال اور صالح اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں گے۔ یعنی اس کی زبان سے کوئی ایسی بات نہیں نکلے گی جو اللہ کو ناپسند ہو، یا کوئی ایسا عمل اس کی جو ہے اس سے ایسا سرزد نہیں ہوگا جو اللہ کو ناپسند ہو۔ بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے مطابق ان کی زندگی ہو جائے، تو انشاءاللہ ان کے لیے یہ بڑا ہی خاص وظیفہ ہے۔ اس کے علاوہ جو کوئی اس کو 100 مرتبہ پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس پر خصوصی عنایت فرمائیں گے۔ خصوصی عنایت کا مطلب ہے کہ اللہ پاک اس کو اس دنیا کی زندگی میں بھی خوب عطا فرمائیں گے اور آخرت کی زندگی میں بھی خوب عطا فرمائیں گے۔ جو کوئی اس کو پڑھ کر اب آنکھوں کی مرض میں مبتلا ہے، پہلے سننے کی بیماری کے حوالے سے فرمایا گیا کہ سمیعو کا مطلب ہے سننے والا، تو انشاءاللہ اس کے خواص یہ حاصل ہوں گے کہ سننے کی بیماری اس کی ختم ہوگی۔ اگر کسی کی نظر کمزور ہے، چشمہ لگا ہوا ہے نظر کا، اور وہ اس کو 100 مرتبہ پڑھ کر اپنی آنکھوں پر اس کا دم کر لے تو انشاءاللہ اس کی نگاہ جو ہے وہ تیز ہو جائے گی۔ اللہ پاک آنکھوں کے امراض سے بھی اس کو حفاظت عطا فرمائیں گے، محفوظ رکھیں گے، اور اگر کوئی آنکھوں کی بیماری میں مبتلا ہے تو اللہ کے حکم سے شفا پائے گا۔ جو کوئی اس کو پڑھے تو انشاءاللہ ناگہانی موت سے امن میں رہے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کو اپنے منظور نظر رکھیں گے، اللہ کے منظور نظر ہوگا۔ اللہ پاک اس کو ایسے
عطا فرمائیں گے کہ انشاءاللہ تعالی لوگ اس کو دیکھ کر رشک کریں گے، اللہ پاک ایسی اس کو زندگی عطا فرمائیں گے۔ آپ نے اس عمل کو ضرور کرنا ہے اور اللہ پاک کے ناموں کا ورد ہے تو اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔